पेशावर में तर्जुमान फ़ौज पाकिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान को बार बार बता रहे हैं कि हमारा और आपका मुश्तरका मफाद है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि इस वक्त पाक फ़ौज का खुद एहतसाबी का अमल बहुत मरबूत है। उन्होंने कहा कि हमारे सियासतदान काबिल एहतराम हैं, लेकिन किसी की भी सियासत रियासत से बढ़कर नहीं। हमने खारजी सोच के ख़िलाफ़ काम करना है। सोशल मीडिया और सियासतदान एक ज़बान होकर दहशत गर्दों के खिलाफ काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि झूठ का बयानिया बनाने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया जा रहा है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि कबायली रवायात और उनके घरों में दहशत गर्द घुस चुके हैं। इन्हीं के बदौलत इन दहशत गर्दों का सफाया किया जाएगा। रोज़ाना की बुनियाद पर खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन किए जा रहे हैं और जिस वक्त हम बात कर रहे हैं तब भी उन्होंने कहा कि इस वक्त भी कोई ना कोई इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन दहशत गर्दों के खिलाफ जारी है। गुज़िश्ता रोज़ 30 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। हमें मालूम है कि नॉन स्टेट एक्टर्स का मुकाबला कैसे करना है। इस वक्त पेशावर में फ़ौज पाकिस्तान के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी सहाफ़ियों से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि तब्दीली आएगी जब नेशनल एक्शन प्लान के फैसलों पर यकसुई के साथ अमल करेंगे। कबायली रवायत को यही दहशत गर्द पामाल कर रहे हैं और इन दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। कबायली रवायत और उनके घरों में यही दहशत गर्द घुसे हुए हैं। बच्चों और ख़वातीन को ढाल बनाकर हमले करते हैं। इन दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी। इस वक्त आपको बता चलें कि फ़ौज पाकिस्तान के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी इस वक्त पेशावर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और साथ ही साथ उन्होंने सहाफ़ियों के सवालात के जवाबात भी दिए और उन्होंने कहा कि सियासी शोबेबाजी से हम अपना रास्ता नहीं बदलेंगे। झूठ का बयानिया बनाने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया जा रहा है। केपी में उन्होंने कहा कि हर साल कुदरती आफात आती हैं, बताया जाए कि वहाँ पर पैसा खर्च क्यों नहीं किया जा रहा। फ़ौज पाकिस्तान के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी पेशावर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि फ़ौज में ख़ुद एहतसाबी का अमल बहुत मरबूत है। उन्होंने कहा कि जिसका ट्रायल हो रहा है वो साबिक DG ISI हैं, अब स्टेटस को नहीं चलेगा। उन्होंने कहा कि अपनी फ़ौज को घटिया बयानबाजी से दूर रखें। कौन कहता था कि ख़ारिजों और दहशत गर्दों से बात करनी चाहिए। हमारे सियासतदान काबिल एहतराम हैं, लेकिन कोई भी सियासत रियासत से बढ़कर नहीं है। कोई समझता है कि सियासत रियासत से ऊपर है तो वो कबूल नहीं है। हमने खारजी सोच के ख़िलाफ़ काम करना है। सोशल मीडिया और सियासतदान एक ज़बान होकर दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ काम करें। उन्होंने कहा कि सियासी शोबेबाजी से हम अपना रास्ता नहीं बदलेंगे। झूठ का बयानिया बनाकर सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया जा रहा है और उन्होंने कहा कि KP में हर साल कुदरती आफात आती हैं, लेकिन वहाँ पैसा खर्च क्यों नहीं हो रहा बताया जाए। उन्होंने कहा कि साथ ही साथ उन्होंने कहा कि कबायली रवायात और उनके घरों में दहशत गर्द घुस चुके हैं। इन्हीं कबायली अमायदीन और कबायली लोगों के ज़रिए इन दहशत गर्दों का कला कमा किया जाएगा। और उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में गुज़िश्ता रोज़ भी 30 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। ये इंतहाई अहम नोयत का मामला है जिसका एक कानूनी तरीका भी है। पाक फ़ौज का खुद एहतसाबी का अमल इल्ज़ामात पर काम नहीं करता। उन्होंने कहा कि जिनका ट्रायल हो रहा है वो साबिक DG ISI हैं और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि पाक फ़ौज का खुद एहतसाबी का अमल बहुत मरबूत है। सबको अंदाज़ा होना चाहिए कि इस मामले में इंसाफ के तमाम तकाज़े पूरे किए जाएंगे। कोई समझता है कि सियासत रियासत से ऊपर है तो वो कबूल नहीं है। हमने खारजी सोच के ख़िलाफ़ काम करना है। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम दहशत गर्दी का बहादुरी से मुकाबला कर रहे हैं। DG ISPR इस वक्त पेशावर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने जो सहाफ़ी हैं उनके सवालात के तफसीली तौर पर जवाब दिया। उन्होंने कहा कि 9 मई केसेस के हवाले से हमारा मौक़िफ़ भी वाज़ेह है। इसी पर बात करेंगे। सीनियर तज़्ज़ियाकार एहतशाम उल हक साहब ने हमें ज्वाइन किया। एहतशाम साहब, बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त का। क्या कहेंगे, ऑलमोस्ट जो हर पर्सपेक्टिव और एरियाज़ हैं उन्होंने टॉपिक में कवर किए हैं और बार बार जो बॉर्डर पार से दहशत गर्दी हो रही है, ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो वाज़ेह पैगाम भी उन्होंने दिया है। देखिए, शदीद बुनियादी तौर पे तो आज एक बात सबको समझ आ जानी चाहिए। इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो उन्होंने आज DG ISPR ने की है, इतनी हार्ड हिटिंग प्रेस कॉन्फ्रेंस पहले नहीं कभी हुई और जिस अंदाज से उन्होंने इनका पॉलिटिकल एंगल लिख लिया है कि सियासी जमात या सियासी सरपरस्ती में जो कुछ होता है वो उसको अगर ख़त्म नहीं किया गया तो मुश्किल हालात हो जाएंगे। ठीक, वो उस हवाले से तो एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज चला गया कि जो सरकारी सरपरस्ती में दहशत गर्दी होती रही है, सहूलतकारी होती रही है, अब वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
تو مجھے تو لگتا ہے کچھ میری اطلاعات بھی ہیں کہ یہ ایک بڑا سیریس کریک ڈاؤن جو ہے نا وہ پلان ہو چکا ہے، اور اس میں چائنا اور امریکہ آن بورڈ ہے، رشیا کسی اور طرح چاہتا ہے، سینٹرل ایشین اسٹیٹ بھی اور کسی حد تک ایران بھی جو ہے نا اس کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ افغان سرزمین جو ہے یہ اپنے ہمسایوں کے خلاف استعمال ہوتی ہے۔ یہاں پہ القاعدہ کے لوگ بھی بیٹھے ہیں، داعش کے لوگ بھی بیٹھے ہیں، یہاں پہ ایسٹ ترکمنستان پارٹی جو دہشت گردی کرواتی ہے چائنا میں، وہاں پہ بھی لوگ بیٹھے ہیں، ان کے بھی لوگ بیٹھے ہیں۔ سب سے زیادہ مسئلہ پاکستان کا ہے جی۔ پاکستان نے جس طریقے سے آؤٹ آف دی وے جا کے سپورٹ کیا افغانستان کو، اور جو طے کیا گیا تھا دوحہ ایگریمنٹ میں 2021 میں جب امریکی فوجیں جا رہی تھی واپس سے کہ افغان سرزمین ہمسایوں کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، اب تو بڑا واضح طور پہ لگ رہا ہے۔ اور متقی صاحب جو گئے ہیں فارن منسٹر انڈیا، وہاں سے بھی جو خبریں آ رہی ہیں 4 سال کے بعد امبیسی ہندوستان وہاں کھول رہا ہے، اور یہ لگ رہا ہے کہ دہشت گردی کا نیکسس وہ بڑھانے کی بات کر رہے ہیں۔ مودی نے تو کہا تھا کہ آگ لگا دیں جنگ میں ہارنے کے بعد اور دہشت گردی پھیلا دیں، لیکن اب لگتا ہے کہ اب یہ حکومت نے بھی فیصلہ کر لیا جو کل پرائم منسٹر نے کہا تھا انف از انف، اور یہ سیاسی اور ملٹری جس کو کہتے ہیں قیادت کا یہ ریزالو ہے، اور کہ جی اب اس پہ ہم نے کوئی کمپرومائز نہیں کرنا۔ دوسرا جو انہوں نے ایک سوال اٹھایا جس کا میں نے دیکھا کسی کے پاس جواب نہیں ہے کہ 2021 کی جو آپ نے 2014 میں جو اے پی ایس حملہ ہوا تھا جس میں ہمارے بچے اور پرنسپل اسکول کے اور لوگ شہید ہوئے تھے 160 کے قریب، اس کے بعد ایک کنسنسس ڈاکومنٹ تیار ہوا تھا نیشنل ایکشن پلان کا، جس میں بانی پی ٹی آئی بھی، عمران خان بھی تھے، فضل الرحمان صاحب، نواز شریف، زرداری، سب لوگ تھے، اور یہ طے کیا گیا تھا کہ قوم وقت میں ان کے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں رکھا جائے گا، دہشت گردوں پہ کوئی سہولت کاری نہیں کی جائے گی، کوئی سیاسی ایفرٹ نہیں ہوگا جو پتہ چلے کہ طالبان کو جو ہے نا کوئی سپورٹ کی جا رہی ہے یا کسی اور ملک دشمن عناصر کو سپورٹ کی جا رہی ہے۔ لیکن اب دیکھ لیں یہ باتیں بی بی آئی اس نے کی ہے، اس کے بالکل برعکس ہو رہا ہے۔ آج ایک سیاسی جماعت اور اس کا لیڈر جو ہے نا وہ بڑا واضح طور پہ اس نے تو اپنا چیف منسٹر اس بنیاد پہ تبدیل کر دیا ہے کہ جو میں تو سمجھتا ہوں کہ میں نرم گوشہ اور شخص کے لیے گنڈا پور کے لیے پیدا ہو گیا، جس نے ان کے وہ احکامات نہیں مانے کہ ریاست اور آئین کے ماورا کام کیا جائے۔ لیکن نا ان کا تو غصہ بانی پی ٹی آئی کا ایک ہی بات پہ رہ گیا کہ میری بات مانی جائے، انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے ریاست کو نقصان پہنچے، ملک کو نقصان پہنچے اور ملک کے لوگوں کو نقصان پہنچے۔ نتیجتاً آپ دیکھ لیں یہی وہ دہشت گردی کا معاملہ جس سے ساری مذہبی اور سیاسی جماعتیں آن بورڈ ہیں کہ ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، کوئی نرم گوشہ نہیں ہونا چاہیے، پی ٹی آئی کا ہے۔ ہر وہ کام جو سمجھتے ہیں کہ حکومت اور افواج پاکستان چاہتی ہے اس کے خلاف کرنا چاہتے ہیں۔ بنیادی وجہ یہی ہے کہ اپنا غصہ ہے، ایروگینس ہے، گمانڈ ہے، اور باہر آنے کا طریقہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ پارٹی کے اندر کتنے اختلافات پیدا ہو گئے ہیں، کیبنٹ کے اندر اختلافات پیدا ہوئے ہیں، کتنے گروپ بن چکے ہیں وہاں پہ، نئے سہیل آفریدی چیف منسٹر نامزد کیے گئے ہیں، ان کے خلاف بہت ساری آوازیں آنا شروع ہو گئی کہ ان کا تو ٹریک ریکارڈ ٹھیک نہیں ہے، ان کے خلاف تو ریاست مخالف تقاریر جو ہے نا ان کے مقدمات ہیں ان کے اوپر ہیں۔ اب صرف پانی پی ٹی آئی نے اس لیے سے ان کو رکھا ہے کہ یہ ان کا ایجنڈا لے کے جائیں گے۔ وہ پارٹی کے اندر جدید دیکھیں اختلافات کس حد تک پہنچ گئے ہیں، ہمیں ذاتی طور پہ پتہ ہے جو ان کے لوگ ملتے ہیں کہ ہم مر گئے تھے، لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے باہر سے ایک آدمی گئی کو نیشنل اسمبلی میں آپ نے لیڈر آف دی اپوزیشن بنایا، علامہ ناصر عباس کو آپ نے بنایا جو وحدت پارٹی کے ہیں، سینٹ میں چیئرمین اپنا اپوزیشن لیڈر بنایا، ہمارے لوگوں کو کیوں نہیں بنایا؟ تو وہ عدم اعتماد کا اظہار پارٹی کے اندر بھی لوگ کر رہے ہیں۔ میں ذاتی طور پہ کچھ لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے یہ بات کہی ہے کہ جی وہ شخص ہماری بات نہیں سنتا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کی فالوئنگ ہے، لیڈر وہی ہے، لیڈرشپ اس نے پیدا کرنے کی بھی۔ 2 بہنیں ہیں، بہنوں کے بعد اب دیکھ لیں ایک بیوی ایک بہن ہے، ان میں بھی اختلافات آئے دن سنتے رہتے ہیں۔ تو بنیادی طور پہ تو کے پی کے حالات جتنے تیزی کے ساتھ خراب ہوئے ہیں، اس سال آپ دیکھ لیں انٹرنیشنل سیکورٹی کی رپورٹ بتاتی ہے کہ 800 سے زیادہ جو ہے نا دہشت گردی کے حملے ہوئے ہیں اور 1400 سے زیادہ شہادتیں ہو چکی ہیں۔ اب اس کے بعد بھی اگر کوئی کہے کہ ریاست کو نرم رویہ رکھنا چاہیے تو میرا خیال ایسا نہیں ہوگا۔ دنیا کے کسی کونے میں آپ دیکھ لیں کہ اگر اس طرح کا کوئی انسرجنسی ہوتی ہے، آئین اور ملک کے ماورا کوئی کام کرنے کی کوشش کرتا ہے، بغاوت کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو اس کا جڑ سے اکھاڑ دیا جاتا ہے۔ اور یہی فیصلہ آپ نے دیکھا جو اطلاعات ہیں یہ فیصلہ کیا گیا، اور یہی ڈی جی آسفیار نے بھی بات کی ہے کہ اس کو جڑ سے اکھاڑ دیا جائے گا۔ تو میرا خیال ہے یہ آئی اوپنر ہے آج 13 ان کی جو پریس کانفرنس ہے، اور یہ کے پی میں جا کے پشاور میں جا کے یہ بڑا واضح طور پہ ان کو بتانا ہے کہ جی آپ کی طرف سے پی ٹی آئی کی طرف سے جو سہولت کاری سیاسی طور پہ ہوتی ہے دہشت گردوں کے پنپنے میں، وہ دیٹ ول ناٹ بی۔ بالکل اچھا صاحب، انہوں نے واضح طور پر 2 ہی آپشن دیے ہیں کہ پہلی چوائس یہ ہے کہ وہ ان خارجیوں کو خود ریاست کے حوالے کر دیا جائے یا پھر ریاست کے ساتھ مل کر ان کا قلع خمہ کیا جائے۔
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।